بسم الله الرحمن الرحيم. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون آية نمبر ستر 70. وزر اللہ دین تخدین لا و اور چھوڑ دیجئے اے رسول ان لوگوں کو کہ جنہوں نے اپنے دین کو لعب اور لہو بنا کر چھوڑ دیا بنا لیا یعنی اسی میں پکے ہو گئے اتخدود لا بن و لہ آپ کو یاد ہوگا میں نے ان دونوں لفظوں کے معانی بیان کیے تھے لعب کہتے ہیں بے مقصد سرگرمی کو کوئی سرگرمی ہے کچھ کر رہا بندہ لیکن با مقصد نہیں ہے بے مقصد ہے اور لح اس چیز کو کہتے ہیں کہ جو توجہ اپنی طرف کروا لے اور کسی اہم بات کی طرف سے توجہ ہٹا دے اسے کہتے اللہ اب یہ فضول چیزوں کو کہتے اس کا ترجمہ عام طور پہ کیا جاتا ہے کھیل تماشا بنا لینا کہا جا رہا ہے اے رسول ان لوگوں کو چھوڑ دیجئے جنہوں نے اپنے دین کو کھیل تماشا بنا لی ان امپورٹنٹ چیز ہے کبھی موڈ آیا تو ٹچ کر لیا موڈ آیا تو پتہ ہی نہیں ہے دین کیا چیز ہے کوئی دین کے ذمہ داریاں ہیں کوئی واجبات ہیں کوئی محرمات ہیں جیسی محفل میں جاتے ہیں ویسی حرکتیں شروع کر دیتے ہیں وہاں حرام کھائے اور کھا رہے ہو لوگ حرام کھانا شروع کر دیتے ہیں, حرام پی رہے ہو حرام پینا شروع کر دیتے ہیں جن چیزوں سے اللہ نے منع کیا ہے ایسی محفلوں میں جائیں جہاں پہ وہ لوگ کرتے ہیں وہاں وہ کرنا شروع کر دیتے ہیں اچھی محفلوں میں آئیں وہاں پہ ایسا پریٹینڈ کرتے ہیں کہ جیسے یہ کام نہیں کرتے یہ دین کو مذاق بنا دین ان کے لیے اہم چیز نہیں اللہ اپنے نبی سے فرما رہا ہے کہ ان کو چھوڑ دیجیے اور پھر آگے اس کا سبب بیان کر رہا ہے کہ کب یہ کیفیت پیدا ہوتی ہے انسان میں قرآن مجید اسباب بیان کرتا ہے بیماریوں کی روحانی بیماریوں کے اسباب بھی اللہ بیان کرتا ہے اور وہ سبب کیا ہے اس طرح بیان کر وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاتُ الدُّنِيَا اور ان کو اس دنیاوی زندگی نے دھوکہ دے دیا ہے غرور غررت غرور کہتے ہیں دھوکے کو عربی زبان میں اس لفظ کا معنی ہے دھوکا مغرور یعنی دھوکا کھایا ہو وہ تکبر کو اس لیے ہم مغرور کہتے ہیں کیونکہ وہ ہوتا نہیں ہے وہ جو اپنے آپ کو سمجھ رہا ہوتا ہے دھوکا کھایا ہوا اور ان کو دھوکا دے دیا ہے دنیاوی زندگی نے اب توجہ کیجئے کیا لنک ہے دین کو ان امپورٹنٹ سمجھنے میں اور دنیاوی زندگی نے ان کو دھوکا دے دیا کیا لنک ہے اس میں کہ اس دنیاوی زندگی کے جو تقاضے ہیں انہوں نے ان کو بہت انہوں نے ان کو دعوت دی ہے ان تقاضوں نے کہ اگر ہمیں پورا کرنا ہے تو پھر دین پر تمہیں کمپرومائز کرنا ہوگا اگر تم دین پر پورا پورا عمل کرو گے پھر یہ والی لذتیں تمہیں نہیں مل سکتی یہ والی چیزوں سے محروم ہو جاؤ گے اگر چاہتے ہو دنیا میں ان چیزوں کو ان لذتوں تک پہنچنا تو پھر دین کی باتوں کو کبھی کر لیا کبھی نہ کیا ٹھیک ہے نا وہ سارا عمل کرنا ضروری تھوڑی ہے کچھ کر لو پھر کچھ گناہ کر لو پھر کچھ نیکیاں کر لو پھر بیلنس کر لو پھر یہ کر لو پھر وہ کر لو تو یہ دنیا کی زندگی نے دنیاوی زندگی نے ان کو اس جگہ پر پہنچا دیا دھوکہ دے دیا دنیاوی زندگی سبب بنی ہے اس کا عشق سبب بنا کہ دین کھیل تماشا ان کے اب یاد رکھیے یہ ایسا نہیں ہے کہ بالکل بے دین ہو گئے ہیں بس امپورٹنٹ نہیں اہم نہیں ہے کبھی کر لیا کبھی نہ کیا تُبْسَلَ نَفْسٌ بِمَا قَسَبَتْ اور آپ نصیحت کیجئے اس کے ذریعے یعنی اس قرآن کے ذریعے اللہ اپنے اللہ نے اپنے نبی کو انسانوں کو نصیحت کرنے کے لیے کیا ہتھیار دیا تھا قرآن اس قرآن کی باتوں سے اس قرآن کے ذریعے سے اس میں بیان شدہ حقائق کے کائنات کے ذریعے سے لوگوں کو نصیحت کیجئے جو دنیا کی زندگی کا دھوکہ کھا چکے ہیں ان کو نصیحت کیجئے کہ نہیں ہے یہاں پہ رہنا تم <تصفح> اور کیا کہیے ان تبسل نفس بما سبر اس قرآن کے ذریعے انہیں نصیحت ضرور کریں مبادہ کوئی شخص اپنے کیے کے بدلے میں پھنس جائے یعنی آپ کہیں کہ یہ جو کر رہے ہو ایسا نہ ہو کہ اس کے بدلے میں پھنس جاؤ تو اس دنیا کی زندگی کے بعد ایک اور زندگی اور کیسی حالت میں پھنسے کہ اور وہ گرفتاری ایسی گرفتاری ہے کہ جس حالت میں اللہ کے سوا اس کا نہ کوئی کارساز ہو نہ کوئی شفاعت کرنے والا سارا اختیار اللہ کے ہاتھ میں ہو اور آپ کو معلوم ہے کئی دفعہ بیان ہوا کہ قرآن میں شفاعت کا جو تصور ہے وہ بِعِذْنِ اللَّهِ اللہ ہے تو وہ کوئی اگر بندہ سمجھتا ہو کہ اللہ کے راضی کرنے کے کام اور ہیں اور مثلا اہل بیت کے راضی کرنے کے کام اور ہیں تو میں یہ کچھ کام کر رہا ہوں وہ میں نہیں بھی کر رہا تو یہ دو نظاموں کا قائل ہونا اسی کا نام شرک ہے نظام ایک ہے نظام توحید ہے <خصف> اللہ کی رضا پر یہ ہستیاں راضی ہوتی ہیں اور اللہ کے ناراض ہونے سے یہ تابع ہیں اس کی رضا اور اس کی ناراضگی کی نہ یہ کہ یہ کچھ اور کاموں پہ راضی ہوتے ہیں اللہ کسی اور کام پہ راضی ہوتا تو اللہ نے کہا کہ چلو دو سسٹم کر لیتے جنہوں نے آپ کو راضی کر دیا میں انہیں کچھ نہیں کہوں گا اس طرح کا سسٹم ہرگز نہیں ہے اور ان کو اس قرآن کے ذریعے ضرور نصیحت کیجیے مبادہ کوئی شخص اپنے کیے کے بدلے پھنس جائے اس حال میں کہ اللہ کے سوا اس کا نہ کوئی کارساز ہو نہ ہی شفاعت کو نندہ وہ اب یہ سختی بتائی جا رہی ہے اس گرفتاری کی وہاں پہ اگر کوئی پھنس گیا دین کو ان امپورٹنٹ سمجھ کر تو کیا ہوگا كُلَّ عَدْلِ اللَّهِ يُؤْخَدْ مِنْهَا اور اگر وہ ہر قسم کا معاوضہ یعنی جو کچھ بطور معاوضہ دیا جا سکتا ہے بچنے کے لیے اگر وہ بھی دے دے تب بھی اس سے نہیں لیا جائے گا چھوڑیں گے نہیں اس کو یعنی وہ چیزیں کہ جو دنیا میں عام طور پر بندوں کو بچا لیتی ہیں کبھی سفارش بچا لیتی ہے اور کبھی پیسے بھر کے چاہے جرمانہ بھر کے چاہے رشوت دے کے بندہ بچ جاتا ہے سزا سے وہاں پہ کچھ بھی نہیں ہوگا جو سزا اللہ نے دینی ہے دینی ہے نہ اس نے پیسے لینے وہاں پر کہ چلو تم مالدار آدمی ہے چلو تم پیسے جمع کروا دو اتنے پیسوں کس کو ضرورت ہے وہاں پر اللہ کو ضرورت نہیں ہے کیوں پکڑے گئے ہیں یہ لوگ ایسی گرفتاری کیوں ہوئی ہے یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے کرتوتوں کی وجہ سے گرفتار ہوئے اپنے کاموں کی وجہ سے بما کسب جو انہوں نے کسب کیا تھا کسب ایک تو کمائی کہتے ہیں نا کہ محنت کر کے پیسے کمانا ایک ہے عمل کمانا انہوں نے ترجمہ کیا کرتوتوں کا اپنے کرتوتوں کی وجہ سے گرفتار ہوئے ہیں لہم شراب من حمیمن علیم بما کانو یکفرون ان کے لیے شراب ہے شراب عربی زبان میں اس معنی میں نہیں ہوتی جسے ہم شراب کہتے ہیں عربی میں اسے خمر کہا جاتا ہے شراب کوئی بھی پینے کی چیز کوئی بھی پینے کی چیز عربی میں شراب کہلاتی ہے کوئی شربت ہو کچھ بھی ہو اردو میں شراب جب بولتے ہیں تو ہم خاص آور چیز کی مراد لیتے ہیں. تو ان کے لیے پینے کا پینے کا مشروب ہوگا کس کا بنا ہوا من امی مین کھولتے ہوئے پانی کا شدید کھولتے ہوئے پانی کا وہ اذاب علیم اور ایسا عذاب کہ جو دردناک ہے کس لیے بے ماکان یکفرون جو یہ کفر کیا کرتے تھے اب آپ آیت کے شروع کو دیکھیں وہ ہے دین کو مذاق سمجھنا اور اینڈ کس پہ ہو رہا ہے جو یہ کفر کرتے تھے آیات قرآن کو سمجھے کیا کہتے ہیں یعنی شروع تو نے وہاں سے کیا تھا تو دین کو امپورٹنٹ سمجھتا تھا دین کا مذاق اڑاتا تھا باتوں کا اور اینڈ تیرا کہاں پہ ہوا کفر پر ہو سکتا ہے تو اپنے آپ کو مومن ہی کہہ رہا ہو لیکن اللہ بتا رہا ہے جس ڈائریکشن میں تم چل رہے ہو دین کی آیات کا اللہ کی آیات کا مذاق بنا کر کھیل کود سمجھ کر اس کا انڈ کفر ہے یعنی <coughs> تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا تم ایمان کی وادی سے نکل کر کفر کی وادی میں داخل ہو جاؤ گے قیامت کے دن یہ پردہ ہٹا کے بتایا جا رہا ہے کہ لہم شراب من حمیم و عذاب علیم کس لیے یہ کس لیے کھولتا ہوا پانی ہے کس لیے دردناک عذاب ہے بما کانو یکفرون اس کفر کے سبب جو یہ کیا کرتے تھے بس اللہ تعالی سٹارٹ سے شروع کر کے اینڈ تک بتا رہے ہیں یہ کام آیات الہی کا مذاق اڑانا دین کو کھیل تماشا اور غیر اہم قسم کی چیز سمجھنا اس کا انجام یہ ہے سلوات پڑھیے محمد و والوں صدق الله العلي العظيم